बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन मोहतरम। दहम उर्दू की किताब आपके सामने है। हमारा आज का मौजू दहम उर्दू के हवाले से होगा हिस्सा नज़्म, और इसकी नज़्म होगी फ़ातिमा बिनत अब्दुल्ला, जिसके शायर हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल। सफ़ा नंबर 124 पर चलते हैं। ये नज़्म बहुत अहम है। एक छोटी सी बच्ची के बारे में अल्लामा इकबाल जो हैं वो हमें बता रहे हैं कि वो किस कदर उसमें जोश शहादत की जज्बा था एक ऐसा, और यूँ वो तारीख़ में अपना नाम अमर करवा गई। तारीख़ पैदाइश देख लें तो 9 नवंबर 1877 को अल्लामा इकबाल पैदा हुए और 21 अप्रैल 1938 में उन्होंने वफ़ात पाई। ये वही आम बातें हैं अल्लामा इकबाल के बारे में। ख़ास बातें जो मैं आपको कहूँगी वो आप अंडरलाइन कर दीजिएगा, जो कि शेर की तशरीह में शुरू में आप लिख सकती हैं, और आपको इम्तिहानी नुक्ता नज़र से मारूज़ी के हवाले से भी बहुत अहम होगा। अभी तो 2020 चल रहा है और स्मार्ट सिलेबस है, जिसमें कि मुसन्निफ़ीन और शोरा के तारुफ़ में से शॉर्ट क्वेश्चंस MCQs वगैरह नहीं आएंगे, लेकिन आपके लिए जानना ज़रूरी है। ये पढ़ लीजिए एक दफ़ा। अल्लामा मोहम्मद इकबाल सियालकोट में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम वहीं हासिल की। इंटर स्कॉच मिशन कॉलेज से करने के बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से BA और MA किया। इंटर FA लेवल को कहा जाता है। FA तक सियालकोट से पढ़े, फिर उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर चले गए। पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में कुछ अर्सा मुलाजमत करने के बाद इंग्लिस्तान चले गए। लंदन से बार इतला करने के बाद जर्मनी से PhD की। वापस आकर वकालत करते रहे। 1938 में फ़ौत हुए। लाहौर में शाही मस्जिद के बाहर आसूदा खाक हैं। अल्लामा मोहम्मद इकबाल हमारे कौमी और मिली रहनुमा हैं। उर्दू और फ़ारसी ज़बान के अजीम शायर होने के अलावा एक मुफक्कर और फ़लसफ़ी की हैसियत से भी मशहूर हैं। ये इनकी जो नज़्म है उस हवाले से आप लोग यहाँ पे अब देखिए, जो मैं बात आपको अंडरलाइन करवाऊँ वो आप नोट कर लें। पहली 2 लाइनें, अल्लामा इकबाल हमारे कौमी और मिली रहनुमा हैं। उर्दू और फ़ारसी ज़बान के अजीम शायर होने के अलावा मुफक्कर और फ़लसफ़ी की हैसियत से भी मशहूर हैं। फिर इसके बाद ये 2 बातें आप ख़ास तौर पर नोट कर लें। वो 20वीं सदी में इस्लामी निशात सानिया के एक बड़े अलम बरदार थे। ठीक है, अलम क्या होता है? झंडा। बरदार पकड़ने वाले, यानी कि रहनुमा के मानों में ही आता है वो, कि इस्लाम को उन्होंने दोबारा ज़िंदा किया था। निशात सानिया दोबारा ज़िंदा किया। उन्होंने अपने फ़िक्र फ़न से मशरिक़ व मग़रिब के अदीबों, शायरों और आम लोगों को बहुत मुतासर किया। उनकी नज़्म व नसर के तराजुम 30 ज़बानों में हो चुके हैं। उर्दू और फ़ारसी कलाम के अलावा उनका नसरी सरमाया भी शाये हो चुका है, यानी कि सिर्फ उन्होंने शायरी नहीं लिखी, नसर भी लिखी है। इकबाल की तसानीफ़ में इल्मुल इक्तिसाद, मकातिब इकबाल, ये उनके खतूत हैं, ये उनकी नसर की किताब है। अनवारे इकबाल, खुतबात इकबाल, फ़ारसी शेरी मजमूए कौन कौन से हैं? असरार और रमूज़, प्याम मशरिक़, ज़बूर अजम, जावेदनामा, पस चे बायत करद एक अक़वाम शर्क़, ये फ़ारसी के हैं। ठीक है, और उर्दू मजमुआ है कलाम में बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम और अरमगान हिजाज़। इसमें फ़ारसी कलाम भी शामिल है। अरमगान हिजाज़ में आधा जो कलाम है वो उर्दू में है और आधा फ़ारसी में है। मुतअद्दिद कई मरतबा शाये हो चुके हैं। इकबाल के खतूत के मुख्तलिफ़ मजमूए शाये हुए हैं। उनमें कुलियात मकातिब इकबाल, जो भारत से 5 जिल्दों में शाये हुई है, ज़्यादा अहम है। ये था जी इकबाल का तारुफ़। और इसके अब हम देखते हैं कि नज़्म फ़ातिमा बिनत अब्दुल्ला। तदरीसी मकासद आपको बताए गए हैं कि इकबाल की शायरी के फ़नी महासन खूबियाँ क्या हैं और उनकी अज़मत कि उन्होंने किस कदर बेहतरीन शायरी की है। हुब्बुल वतनी, तलबा में पैदा होना चाहिए जज्बा, और एक मिसाली मुसलमान लड़की के किरदार से आगाह करना कि मुसलमान लड़कियों को कैसा होना चाहिए। आपने ये पढ़ना है, गौर करना है और इसके मुताबिक अपने किरदार और अमर को ढालें। अब चलते हैं तशरीह की तरफ। सबसे पहला शेर है जी, फ़ातिमा तू आबरूए उम्मत मरहूम है, और इसका पहली लाइन में इसका मफ़हूम लिखा गया है। वो सब बच्चे अच्छी तरह से बिल्कुल सही मफ़हूम ये ज़रूर लिखा करें पहले। ए फ़ातिमा बिनत अब्दुल्ला, तो उम्मत मुस्लिमा के लिए बाइसे तौकीर है। तौकीर वक़ार से निकला है, इज़्ज़त। तेरी तख्लीक के लिए जो मट्टी ली गई है
اس کا ہر ذرہ معصوم ہے، ذرہ پر غور کیجئے، زال رے ہے۔ یہ نظم علامہ اقبال نے لکھی ہے۔ وہ بے مثال شاعرانہ صلاحیت کو محبوب کے لب و رخسار پر ضائع کرنے کی بجائے حقیقت کے ترجمان بنے اور قوم کو فلاح کا راستہ دکھایا۔ یہ اقبال کی شاعری کا ہی عطیہ تھا، یہ عطیہ کا مطلب تحفہ، کہ برصغیر کے مسلمانوں نے 200 سال پرانی غلامی کی زنجیروں کو توڑ ڈالا۔ اقبال اس نظم میں جنگ طرابلس میں شریک ایک ننھی مجاہدہ فاطمہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے پہلے مصرع میں فرماتے ہیں، مصرع کا تلفظ چیک کر لیجئے، آئین ڈالنا ہے آپ نے۔ اے فاطمہ بنت عبداللہ، تیری ذات امت مسلمہ کے لیے پر فوکس کیجئے، کے لیے کیسے ہے، باعث توقیر بن چکی ہے، تیرے لیے یہ نسبت بھی کمال درجے کی ہے، تو ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کی ہم نام بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے تجھے اس نیک کام کے لیے منتخب کر لیا تھا۔ تو نے میدان جنگ میں وہ نمایاں فریضہ انجام دیا جو ملت کے لیے عزت کا باعث بنا۔ تو ہے ہم نام دختر احمد، باعث فخر ہے تیری نسبت۔ یہ حوالہ جاتی شعر ہو گیا۔ دوسرے مصرع میں اقبال کہتے ہیں کہ اے فاطمہ، تجھے جس مٹی سے تخلیق کیا گیا اس کا ذرہ ذرہ ہر قسم کے گناہ اور برائی سے پاک تھا۔ جس مٹی سے تیرا وجود بنایا گیا اس کو گناہوں سے پاک کر دیا گیا تھا۔ پاکیزگی اور طہارت تیری سرشت میں رکھ دی گئی تھی۔ سرشت کا مطلب ہے فطرت۔ عزت و توقیر تیری پہچان قرار پائی اور کامیابی اور عزت تیرے مقدر میں لکھ دی گئی تھی۔ شعر شامل کریں گے۔ خاک معصوم سے کیا تخلیق، فاطمہ کو خدائے برتر نے۔ جی اب دیکھتے ہیں ہم دوسرا شعر۔ یہ سعادت حور صحرائی MCQs کی صورت میں بھی بہت آتا ہے کہ کہاں کی حور تھیں، تو بچے عرب لکھ دیتے ہیں، تو اس صحرا کی حور کہا ہے۔ اے صحرا کی حور، حور کے اوپر نقطہ نہیں ہے، تیری قسمت میں یہ سعادت لکھی گئی تھی کہ تو نے جنگ طرابلس میں اسلام کے غازیوں کو پانی پلانا تھا۔ اقبال ملت اسلامیہ کی عظیم بیٹی کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے فاطمہ بنت عبداللہ، تو صحرائی علاقے کی حور ہے، مگر اللہ نے تیری قسمت میں یہ خوش نصیبی لکھ دی تھی کہ تو صحرا کے علاقے کی حور کے لقب سے بلائی جائے۔ یہ سعادت اور قسمت تیرے حصے میں آنا ہی تھی کہ تجھے حور صحرائی کے لقب سے پکارا جائے۔ اقبال دوسرے مصرع میں یہ بات بھی بیان کرتے ہیں کہ تیرے حصے میں صرف ایک یہی سعادت نہیں آئی کہ تو صحرائی حور کے لقب سے جانی جائے، بلکہ تیرا اقبال تو بہت بلند ہونا تھا، تو نے جنگ طرابلس کے غازیوں کو پانی پلانے کا عظیم کام بھی کرنا تھا۔ آگے ہم شعر شامل کریں گے۔ پانی پلانا وہ تیرا دوزخ سی آگ میں، تعظیم دے گیا تجھے توقیر دے گیا۔ عزت اور قدر، تعظیم اور توقیر کا مطلب۔ شاعر کہتے ہیں کہ جنگ طرابلس میں تھکے اور زخموں سے چور سپاہیوں کو پانی پلانے اور ان کی پیاس بجھانے کے لیے تو نے بھاری بھرکم مشکیزہ اٹھائے رکھا۔ نو عمری اور کمزوری کے باوجود تو نے مثال جرأت اور حوصلے کا مظاہرہ کیا۔ اب دیکھیں یہاں پہ آپ تیسری لائن میں آ جائیے۔ اس ہمت نے تجھے تاریخ کے اوراق میں امر کر دیا۔ میدان جنگ میں سخت کوش لوگ ہی کامران ہوتے ہیں، یعنی کہ سخت کوشش والے، سخت ہمت والے۔ کمزور دل اور کمزور حوصلے والے وہاں ٹھہر نہیں پاتے۔ فاطمہ بھی بلند حوصلہ اور بلند ہمت لڑکی تھی، اسی لیے یہ سعادت اس کے مقدر میں لکھ دی گئی تھی۔ شعر نمبر 3 میں دیکھیے، یہ جہاد کا شوق اس میں بیان کیا جا رہا ہے۔ اے فاطمہ، تیرا جہاد کے لیے بغیر کسی تلوار اور ڈھال کے نکلنا اس بات کا ثبوت ہے کہ تو کس قدر بہادر تھی اور تجھے شہادت کا شوق کس قدر تھا۔ علامہ اقبال فاطمہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے پہلے مصرع میں بیان کرتے ہیں کہ اے فاطمہ، تیری جرأت و ہمت کو میں کیسے بیان کروں اور تیری عظمت کا بیان میں کن الفاظ میں کروں کہ تو کس قدر بہادر اور جرأت مند ہے، کہ تو طرابلس کے میدان جنگ میں سپاہیوں کے ساتھ موجود ہے، مگر تیرے تلوار اور ڈھال سے خالی ہاتھ تیری ہمت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ تو تلوار اور ڈھال سے بے نیاز بھاری بھرکم مشکیزہ اٹھائے نکل پڑی ہے۔
مشکیزے کے وزن سے تو سیدھی چل نہیں پا رہی، مگر پھر بھی تو جافشانی سے اس فرض کو ادا کر رہی ہے۔ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ دوسرے مصرع میں شاعر بیان کرتے ہیں کہ تیری ہر کوشش قابل تعریف ہے، تیرے اندر پایا جانے والا جذبہ شہادت اس قدر بلند تھا کہ تو نے بغیر کسی تلوار کے بس جذبے کے تحت جنگ لڑنا قبول کر لیا۔ اللہ کی راہ میں لڑتے لڑتے شہید ہو جانے کی جو آرزو تیرے دل میں تڑپ رہی تھی، اس کو بیان نہ کرنا، نہ نہیں لکھا ہو وہ آپ لوگ لکھ لیں، اس کو بیان نہ کرنا اور تعریف نہ کرنا ناانصافی ہوگی۔ تو نے بغیر کسی جنگی سامان کے ہمت اور حوصلے کا عظیم نمونہ پیش کیا کہ جنگ ہتھیاروں سے نہیں جذبوں سے جیتی جاتی ہے۔ اب اس میں ہم شعر شامل کریں گے۔ شہیدان وفا کے حوصلے تھے داد کے قابل، وہاں پہ شکر کرتے تھے جہاں پر صبر مشکل تھا۔ یہ تو تھا جناب فاطمہ بنت عبداللہ کے پہلے 3 اشعار کے حوالے سے آپ کو تشریح کروانا۔ مزید ویڈیو کا انتظار کیجیے جس میں اسی طرح آپ کو ایک بہترین حوالہ جاتی مواد کے ساتھ مزید تشریح کروائی جائے گی۔ اس کے علاوہ آپ لائک کیا کیجیے، ویڈیو کو ضرور کمنٹ کر کے بتائیے آپ کو کیسی لگی، مزید آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں۔ یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجیے، دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے۔ میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔